अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो पाकिस्तान में बढ़ती हुई दहशत गर्दी और उसके असबाब से मुतल्लिक है। आज हम असबाब का जायज़ा लेंगे, लेकिन इसके साथ साथ हम ये देखेंगे कि दहशत गर्दी की जो जंग पाकिस्तान जीत चुका था वो अब क्यों हम जो है हारने की पोजीशन में आ चुके हैं। इस हवाले से आप सबको जो है वो पूरी पाकिस्तान की कौम जो है वो विटनेस है, वो शहद है, वो देख चुकी है, बल्कि सफ़र कर चुकी है इस दहशत गर्दी की जंग में। 70,000 से ज़ायद कुर्बानियाँ हमने दी और इसके साथ साथ जो है सिविलियन क़यादत से लेकर आम शहरियों तक हमारी मस्जिद, हमारा मंदिर, हमारे स्कूल, हमारे मदरसे, हमारे कॉलेज, हमारे चौक, हमारे चौराहे, कोई चीज़ भी जो है वो दहशत गर्दों से महफूज नहीं रही। सबको निशाना बनाया गया था। ये सारी चीज़ें आपके सामने है। लेकिन उसके बाद जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जब 2008 में हुकूमत बनती है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने फैसला किया कि दहशत गर्दों को किसी किस्म की ढील नहीं दी जाएगी और रियासती जो पॉलिसी थी गुड तालिबान बैड तालिबान, वो पॉलिसी जो है अब ख़त्म और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ख़त्म की और दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ बिला इम्तियाज़ जो है वो कार्रवाई करने का फ़ैसला किया और फ़ौजी क़यादत को इसमें जो है शामिल किया। तो हमने देखा कि सवात हो, मालाकांड हो या ये ट्राइबल एजेंसीज़ जो हैं, कबायली एजेंसीज़, वहाँ पर दहशत गर्दों का जो है वो हर मुमकिन सफाया किया गया और वो दहशत गर्द जो है वो पाकिस्तान छोड़कर अफ़गानिस्तान जो है उन्होंने जाकर पनाह ले ली। और यूँ पाकिस्तान जो है वो दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ दुनिया भर में वहद मुल्क बन के उभरा जिसने दहशत गर्दी के ऊपर कंट्रोल पाया। ये जो दहशत गर्दी है ये सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, बल्कि ये एक आलमी मसला है। जिस तरीके से हम देखते हैं न सिर्फ पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, सीरिया, इराक़ और इवन के यूरोप भी जो है वो अब दहशत गर्दी से महफूज नहीं है। आए रोज़ हमें किसी दौर के अंदर यूरोप में भी, ये ख़ासकर जब दैश का मामला उठा तो हमें यूरोप में भी जो है दहशत गर्दी के वाक़यात नज़र आए। लेकिन पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान की वहद मिसाल दी जाती थी कि पाकिस्तान वो वहद मुल्क है जिसने दहशत गर्दी पर न सिर्फ कंट्रोल किया, न सिर्फ उसके सदेबाब किए, बल्कि दहशत गर्दी का जो है टेररिज्म का, मिलिटेंसी का, एक्सट्रीमिज़म का जो है वो जड़ से जो है वो सफाया किया। लेकिन उसके बाद कुछ यूँ होता है कि पाकिस्तान में जो क़यादत है, ख़ासकर सिविलियन क़यादत, वो तब्दील होती है और फिर एक लाडले को जो है इस्टेब्लिशमेंट के लाडले को जो है वो बरसरे इक़्तिदार लाया जाता है और उसकी हम नवा वो जो है तालिबान का या दहशत गर्दों का जो है वो हम नवा जो है बन जाता है। और ऑलरेडी हमने देखा भी सही कि 2013 के बाद जो इलेक्शन हुआ वो और फिर 2018 का जो इलेक्शन हुआ, अगर आप इन इलेक्शंस को गौर से देखें तो आप देखेंगे कि वो पॉलिटिकल फोर्सेस जो दहशत गर्दों के ख़ात्मे के लिए जिन्होंने कमर कसी हुई थी, जो दहशत गर्दों का ख़ात्मा चाहती थी, उन पॉलिटिकल फोर्सेस को जो है वो प्ले ग्राउंड जो है वो मुहैया नहीं किया गया। उनको खुले लाइन लगाने के लिए दहशत गर्दों का इस्तेमाल किया गया। वो कोई भी अपनी सियासी कैंपेन, जलसा जुलूस करते तो वहाँ पर दहशत गर्दी का जो है वाक़या रूनमा हो जाता था। लेकिन दूसरी तरफ जो है इमरान खान को खुली छूट दे दी गई और इमरान खान जो है वो सरेआम जलसों में भी तालिबान, दहशत गर्दों और इनकी सबकी हम नवाई जो है वो करते नज़र आते रहे हमें। फिर जब ये इक़्तिदार में आते हैं तो इन्होंने वाज़े तौर के ऊपर कहा कि जैसे कि मैं इमरान खान के वज़ीर ख़ारजा जो शाह महमूद कुरैशी हैं उनका बयान आपके सामने होगा कि तालिबान दहशत गर्द इंतहाई ज़हीन लोग हैं, हमें उनसे फ़ायदा उठाना चाहिए। सिर्फ ये नहीं, फिर हमने ये भी देखा कि जो अफ़गानिस्तान में चले गए थे उनको पाकिस्तान में रिहेबिलेट जो है करने की अटैम्प्ट्स की गई और बड़ी तादाद में तकरीबन 1 लाख से ज़्यादा लोग पाकिस्तान में बसाए गए, पाकिस्तान के कबायली इलाकों में, जिसमें 20 से 25 हज़ार जो है वो फ़ाइटर्स थे, वो दहशत गर्द थे। सिर्फ ये नहीं बल्कि उनको हर मुमकिन तरीके से जो है वो फैसिलिटेट किया गया और खैबर पख्तूनख्वा में जो है वो तकरीबन 2 हुकूमतें इमरान खान की रहीं और खैबर पख्तूनख्वा वो है जहाँ से ये दहशत गर्दों को जो है वो कमक भी पहुँचती है और दहशत गर्दी से सबसे ज़्यादा मुतासिर इलाका भी जो है सूबा जो है वही खैबर पख्तूनख्वा है। तो यूँ खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो हुकूमत है PTI की जो हुकूमत थी तो उस हुकूमत ने उनको हर मुमकिन तरीके से फैसिलिटेट किया, भत्ते प्रोवाइड किए
دیے, ان کو مالی وسائل پرووائڈ کیے, اور پھر یوں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جو دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی جنگ تھی وہ جو جیت چکا تھا وہ پھر آہستہ آہستہ شکست میں بدلنا تبدیل ہوتی ہے. اور پھر یوں جب دہشت گردوں کا سب سے بڑا ہمنوا عمران خان سیاسی طور کے اوپر مسائل کا شکار ہو رہا ہے, جیسا کہ آج کل اس کے ستارے جو ہیں وہ انتہائی گردش میں چل رہے ہیں, اس کا پورا سیاسی کیریئر جو ہے وہ سٹیک پہ لگا ہوا ہے. تو ایسی صورتحال کے اندر جب عمران خان نے دہشت گردوں کو قبائلی علاقہ جات میں بسایا ہے تو شاید وہ بھی اس احسان کا بدلہ چکانے کے لیے عمران خان کو پولیٹیکل طور پر بیل آؤٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جیسا کہ پچھلے دنوں آپ نے ایک پریس سٹیٹمنٹ دیکھی ہوگی جو ان تنظیموں کی جانب سے جاری کی گئی تھی, جس میں واضح طور کے اوپر کہا گیا تھا کہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی اور PMLN کو جو ہے وہ نشانہ بنائیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ خود عمران خان کی جب حکومت بنی تھی اور سیاسی طور کے اوپر یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ مینڈیٹ چوری کر کے حکومت بنی ہے, تو اس ٹائم ان دہشت گردوں کے طالبان کے بیانات آپ کے سامنے ہوں گے جس میں واضح طور کے اوپر انہوں نے کہا تھا کہ ہم عمران خان کی حکومت کی حمایت کرتے ہیں اور ہم اس کی لیجیٹیمیسی پر یقین رکھتے ہیں. تو یوں دہشت گرد اور عمران خان کا جو گٹھ جوڑ ہے یہ ریاست کی اب پھر سے جڑیں جو ہے کھوکھلی کرنے پر تل گیا ہے. اب عمران خان کے خلاف جو کیسز بن رہے ہیں اس کو پولیٹیکل آئسولیشن کا وہ شکار ہو رہا ہے, تو اسی طریقے سے طالبان جو ہیں دہشت گرد جو ہیں وہ اس کی ہم نوائی کر رہے ہیں. صرف ہم نوائی نہیں بلکہ ریاست پاکستان کو پریشرائز کرنے کے لیے جو ہے دہشت گردی کی کاروائیاں بھی کر رہے ہیں. جن طالبان کو عمران خان نے گڈ گیسچر کے طور کے اوپر جیلوں سے رہا کرایا تھا وہ طالبان جو ہیں آج آپ کے سامنے ہے. جیسا کہ یہ پشاور کے اندر ابھی افسوسناک واقعہ ہوا, تو بالکل یہ ایسے ہی ہے جیسے کسی دور کے اندر ثانیہ آرمی پبلک سکول کیا گیا تھا عمران خان کو پولیٹیکل طور کے اوپر, جب وہ یہاں پہ دھرنا تھا ڈی چوک میں اس کو بیل آؤٹ کرنے کے لیے. تو اب عمران خان جب پولیٹیکل طور پہ سیاسی طور پہ پھنس چکا ہے تو دہشت گرد جو ہیں اس کو بیل آؤٹ کرنے کی ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں. خیبر پختونخوا کے اندر یہی کچھ چل رہا ہے. تو ان ساری چیزوں سے ہم کیسے نمٹ سکتے ہیں, اس کا بھی ایک حل ہے. اس کا حل یہ ہے کہ ہمیں پھر سے متحد ہونا ہوگا, ہمیں دہشت گردوں کے خلاف متحد ہونا ہوگا. اور یہ جو ہم نوائی کرتے ہیں دہشت گردوں کے, یہ جو دہشت گردوں کے فیسیلیٹیٹرز ہیں ہماری پولیٹیکل قیادت کے اندر یا ہماری قومی منظرنامے پہ, سیاسی منظرنامے پہ یا عوام کے اندر, ان کی بھی حوصلہ شکنی کرنی ہوگی. اور پھر اس طریقے سے جو ہم نے پالیسی بنائی تھی ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی, ان کو ریہیبلیٹ کرنے کی, اس پالیسی سے ہمیں چھٹکارا پانا ہوگا اور ان کے خلاف دوبارہ جو ہے وہ پوری قوم کو متحد ہونا ہوگا, تاکہ یہ جو فتح والی جو ہم نے فتح حاصل کی جو اب شکست میں بدل رہی ہے اس کو دوبارہ فتح میں جو ہے بدلا جا سکے. اس کے لیے پوری قوم کو, ایون کہ ہماری پولیٹیکل جو قیادت ہے اس سب کو متحد ہونا پڑے گا, عسکری قیادت کو متحد ہونا پڑے گا. اور اس حوالے سے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کا سٹینڈ جو ہے وہ بڑا واضح ہے. ایون کہ روس کے اندر جب وہ وزیر خارجہ رشیا کے ساتھ پریس کانفرنس کر رہے تھے تو اس ٹائم روسی وزیر خارجہ نے بھی یہی کہا کہ دہشت گردوں کو سیاسی مقصد کے لیے استعمال نہیں ہونے دینا چاہیے. اور انہوں نے کہا کہ جو بھی دہشت گردوں کو سیاسی مقصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں یا کر رہی ہیں ان کی حوصلہ شکنی ہونی چاہیے. اور پاکستان میں دہشت گردوں کو سیاسی مقصد کے لیے عمران خان کی جانب سے استعمال کیا جا رہا ہے. اور اس حوالے سے بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ اب حکومت پاکستان, اب ریاست پاکستان جو ہے وہ واضح پالیسی بنا رہی ہے اور اس میں سول قیادت بھی اور عسکری قیادت بھی جو ہے وہ ایک پیج پر آ چکے ہیں کہ اب دہشت گردوں سے جو ہے پھر عینی ہاتھوں سے جو ہے وہ نمٹا جائے گا. تو صورتحال اب پاکستان کے اندر گھمبیر ہوتی جا رہی ہے. چہ جایا کہ ہم مزید مشکلات کا شکار ہوں, ہمیں ایز سون ایز پاسیبل جو ہے وہ بولڈ فیصلے کرنے ہوں گے تاکہ یہ جو دہشت گردی پھر سے جڑ پکڑ رہی ہے اس کی اب پھر جو ہے وہ دوبارہ اس جڑ کو کاٹنا ہوگا. بصورت دیگر پاکستان جیسے TTP کا آپ نے کلیم سنا ہوگا کہ جیسے افغانستان کے اوپر طالبان نے 20 سال بعد دوبارہ قبضہ کر لیا ہے تو ہم بھی پاکستان پہ جو ہے وہ قابض ہو جائیں گے. اور ایون کہ وہ صرف پاکستان کیا ترکی تک کے خواب دیکھ رہے ہیں. تو اسی وجہ ہمیں
اور جو ہے وہ واضح طور کے اوپر ان کی حوصلہ شکنی کرنی ہوگی، ان کے خلاف جو ہے پوری قوم کو متحد کرنا ہوگا۔ اتحاد یگانگت کے ساتھ جو ہے ہم پھر سے اس عافیت سے، اس مصیبت سے جو ہے وہ چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ ایٹ دی اینڈ یہی ہے، جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔